إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالةٍ في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفسه. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقال: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. معزز حاضرین، بزرگ و نوجوان دوستو اور پردانشین خواتین اسلام، رمضان کے تیسرے جمعہ میں ہم یہاں حاضر ہیں. آج کے خطبے میں قرآن کریم سے شفا حاصل کرنے کا صحیح مفہوم کیا ہے، انشاءاللہ اس تعلق سے کتاب و سنت اور سلف کے عمل کی روشنی میں کچھ باتیں آپ کے سامنے آئیں گی. معزز حاضرین، آپ جانتے ہیں کہ رمضان قرآن کا مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کو نازل کرنے کے لیے اس مہینے کا انتخاب فرمایا. علامہ ابن رجب حنبلی رحمہ اللہ کہتے ہیں: جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حالت روزے میں تھے اور نبی کو اللہ سے قربت تھی، ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کو اتارا، تو بندہ حالت روزہ میں اللہ کے قریب ہوتا ہے، تو اس قربت کی حالت میں اللہ کی طرف سے آنے والے وحی کو قبول کرنے میں بڑی آسانی ہوتی ہے. معزز حاضرین، ماہ رمضان میں قرآن پر علماء ماشاءاللہ بہت گفتگو کرتے ہیں. قرآن کے ایسے ایسے پہلو ہیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ قرآن سے متعلق جو موضوعات ہیں وہ بھی معجزے سے کم نہیں ہیں. کتنے موضوعات ہیں ماشاءاللہ، علماء اپنی اپنی صلاحیتوں سے متعلق، جو اپنی اپنی صلاحیتوں کی روشنی میں رمضان میں قرآن سے متعلق گفتگو کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے دو مختلف جگہوں سے دو آیتیں پڑھی. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ یونس میں کیا فرماتا ہے: اے لوگو، خطاب قیامت تک پیدا ہونے والے سارے انسانوں سے ہے، کہا: قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی ہے کہ تم گناہوں سے بچ کر رہو. وشفاء لما فی الصدور، اور یہ قرآن شفا ہے سینوں میں پیدا ہونے والی بیماریوں کے لیے، اور یہ قرآن ہدایت بھی ہے اور رحمت ہے مومنوں کے لیے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری جو بات ارشاد فرمائی سورہ بنی اسرائیل میں، کہا: وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے تو یہ سارا کا سارا قرآن مومنین کے لیے شفا بھی ہے اور مومنین کے لیے رحمت بھی ہے. سورہ حامیم سجدہ فصلت میں کہا: قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ، اے پیغمبر اسلام، آپ لوگوں میں اعلان کر دیجئے یہ قرآن ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بھی ہے، شفا کا ذریعہ بھی ہے. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ ان آیتوں کی تفسیر میں کہتے ہیں: دیکھیے، قرآن شفا ہے ہر بیماری کے لیے، وہ چاہے شک کی بیماری ہو، نفاق کی بیماری ہو، شرک کی بیماری ہو، ٹیڑھے پن کی بیماری ہو، مگر جو بندہ قرآن پر ایمان لاتا ہے، من جانب اللہ ہونے کی اس کی تصدیق کرتا ہے، تو قرآن اس کے لیے شفا ہے. قرآن کا
کافر ظالم کے لیے ہدایت اور شفا کا ذریعہ نہیں بنتا، کیوں؟ اس لیے کہ وہ نہ تو قرآن پر ایمان لاتا ہے نہ تو اس کی تصدیق کرتا ہے، بلکہ جیسے جیسے وہ قرآن کو پڑھتا ہے تو نعوذ باللہ اس کی شرکشی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ موضوع حاضرین، قتادہ رحمہ اللہ کہتے ہیں اِذَا سَمِعَ الْمُؤْمِنُ الْقُرْآنِ انْتَفَعُوا بِهِ وَحَفِظَهُ وَوَعُوا، کہا کہ جب مومن قرآن کو سنتا ہے ماشاءاللہ اس سے فائدہ بھی اٹھاتا ہے، اس کو یاد بھی کرتا ہے اور اس کو اپنے ذہن میں محفوظ بھی رکھتا ہے۔ ابن القیم رحمہ اللہ، جیسے موجودہ زمانے میں ہم دیکھتے ہیں ہر ایک اسپیشل کا ایک ڈاکٹر ہوتا ہے، یہ ہارٹ کا، یہ آئی کا، تو ابن القیم رحمہ اللہ کو ہم دیکھتے ہیں، پتہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا غضب کی صلاحیت دی تھی، دلوں کی بیماریوں سے متعلق، روحانی بیماریوں کو دور کرنے سے متعلق۔ میں سمجھتا ہوں پوری تاریخ انسانی میں اتنا اچھا لکھنے والا مؤلف نہیں پائیں گے آپ۔ وہ کیا کہتے ہیں دیکھیے، ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں بیماریوں کے ازالے اور خاتمے کے لیے قرآن سے بڑھ کر شفا دینے والی دنیا میں اور کوئی کتاب نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے دیکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں مکی دور میں قرآن اترا تو جن صحابہ نے اس پر ایمان لایا ماشاءاللہ قرآن ان کے دلوں کے لیے شفا کا ذریعہ بنا۔ دیکھو ابو بکر رضی اللہ عنہ کو، دیکھو عمر کو، دیکھو عثمان و علی کو، عمار کو۔ طفیل بن عمر دوسی کے قبل اسلام کا واقعہ جانتے ہیں، قبیل دوس کے بڑے سردار جب وہ طائف سے مکے کو نکل رہے تھے تو وہاں لوگوں نے کہا طفیل مکے کو جا رہے ہو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر جو قرآن اترا ہے وہ قرآن جادو بن کر تمہارے اوپر کام نہ کر جائے، لہٰذا اپنے کان میں روئی رکھ لو۔ طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں اپنے کان میں روئی نہ کر نکلا طائف سے، جیسے جیسے مکے کے قریب ہوا میرا دل کہنے لگا کیوں نہ میں اس روئی کو ہٹا کر قرآن سن لوں۔ طفیل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جیسے ہی میں نے اس روئی کو ہٹایا قرآن تو تیر بن کر میرے دل میں اترا اور یہی قبول اسلام کا ذریعہ بھی بنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ یہ ہوتی تھی جب بھی کوئی مسلمان بنتا تو اللہ کے نبی ان کو داعی بناتے۔ طفیل رضی اللہ عنہ کے دل میں قرآن نے ماشاء اللہ تیر کا کام کیا، شفا کا کام کیا۔ طفیل رضی اللہ عنہ اپنے قوم کو واپس ہوتے ہیں اور آگے چل کر دنیا میں سب سے زیادہ حدیثوں کو یاد رکھنے والے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ موضوع حاضرین، یہ قرآن بڑی انقلابی کتاب ہے، جو اس سے پیوست ہو جاتا ہے ماشاء اللہ و اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اونچا اٹھا دیتا ہے۔ جیسا کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويدع به اخرین، دیکھیے یہ قرآن شفا کا کام کرتا ہے صرف انسانوں کے لیے نہیں، جنات کے دلوں کو بھی ماشاء اللہ دھو کے رکھ دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے واپسی کے موقع پر نخلا نامی کھجور کے ایک باغ میں گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں قرآن سنایا تو آپ کے پیچھے جنات نے قرآن سنا۔ قرآن نے شفا کا کیسے کام کیا؟ وہ جنوں کے دلوں میں پائے جانے والے شرک کو، خوف کو اور جو ہے توسل کی غلط چیزوں کو کیسے دھویا، دیکھو وہ کیسے اقرار کرتے ہیں۔ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، قرآن کو انہوں نے غور سے سنا اور کہنے لگے یہ ایسی کتاب ہے جو ہماری ہدایت کا ذریعہ بنی ہے۔ اور جب قرآن کے قریب ہوئے، لقمان سلفی حفظہ اللہ رحمہ اللہ کئی جگہ لکھتے ہیں جنات سے قرآن سننے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ ایک جگہ نہیں چار جگہ ایسے پیش آیا۔ جب جو وہ قرآن سننے کے قریب ہوئے تو ادب دیکھو قرآن کا کیسے کر رہے ہیں، فلما حضروہ قالوا انصتوا، جیسے ہی قرآن سننے کے قریب ہوئے ایک دوسرے کو کہنے لگے خاموش ہو جاؤ خاموش ہو جاؤ۔ جب قرآن نے ان کے دلوں کو کفر و شرک سے دھویا تو کیا کہنے لگے، انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسی مصدقا لما بین یدیہ یہدی الى الحق و الى طریق مستقیم۔ موضوع حاضرین، جنات کے دل میں قرآن نے جو شفا کا کام کیا خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الجن میں جنوں کی زبانی اس کو مکمل طور پر نقل کیا۔ جب وہ مسلمان ہو گئے تو کہنے لگے اس سے پہلے ہم اللہ کے ساتھ شرک کرتے تھے، توسل کی غلط جو ہے شکلوں میں پڑے ہوئے تھے، انشاءاللہ اس کے بعد کبھی ہم شرک کی طرف پلٹ کر نہیں جائیں گے۔ موضوع حاضرین، یہ تو مکی دور کی بات ہوئی، مدنی دور میں دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی اور صحابہ
صحابہ کے زندگی میں قرآن کیسے شفا ثابت ہوا. مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہودی بھی رہتے تھے، منافقین بھی رہتے تھے. یہودیوں کے پاس کیا تھا؟ یہودیوں کے پاس تکبر تھا، منافقین کے دلوں میں شک و شبہ کی بیماری تھی، یا تو وہ شبہات کے فتنے میں تھے یا نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑے ہوئے تھے. اور یاد رکھیے، جس کے دل میں یہ نفسانی خواہشات ہوتے ہیں، جس کے دل میں شک و شبہ کی بیماری ہوتی ہے، قرآن اس کے حق میں شفا ہرگز نہیں بن سکتا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں منافقین کے بارے میں جہاں 13 آیتیں اتاری، وہیں کہا فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، ان کے دلوں میں روگ ہے، ان کے دلوں میں بیماری ہے. وہ کیا بیماری ہے؟ وہ بیماری ہے شک کی، وہ بیماری ہے کفر کی. اور بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں کیا کہا، وہم فی ریبہم یترددون. وہ کیا ہوتا ہے؟ آدمی یا تو پکا دوست بن جائے یا پکا دشمن بن جائے، آدھا تیتر آدھا بٹیر، آدھا دوست آدھا دشمن ہوتا ہے. انسان کو پہچاننے میں بڑی مشکل ہو جاتی ہے. نہ تو یہ تو نہ کفر میں پوری طرح اترے، نہ تو اسلام ان کے دلوں میں پوری طرح اترا. اللہ نے اس کا نقشہ کھینچتے ہوئے کہا مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا، پسو پیش ہوتے رہتے ہیں، نہ اسلام ان کے دلوں میں گیا، نہ کفر شرک ان کے دلوں میں گیا، بلکہ ہمیشہ حیران و پریشان رہ کر نعوذ باللہ زندگی گزارتے تھے. موضوع حاضرین، ماہ رمضان آیا، 15 دن گزرے، قرآن ہم نے تراویح میں سنا، انفرادی طور پر ہم نے قرآن پڑھا. ذرا یہ احتساب کیجئے، سوچئے، کیا قرآن نے ہمارے دلوں میں پائے جانے والی بیماریوں کو دھویا؟ کیا قرآن کی تلاوت کے بعد ہمارے دل میں شک و شبہ کی جو بیماری تھی، شبہات و شہوت کی جو بیماری تھی، وہ دور ہوئی؟ اگر دور نہیں ہوئی تو ہمیں اس رمضان میں اپنے جو ہے دلوں کو مکمل طور پر جو ہے ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. اسی لیے ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں قرآن شفا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کی 3 آیتوں میں بلکہ یہ بتایا کہ قرآن شفا ہے، مگر یہ قرآن شفا کا کام اس وقت نہیں کرتا جب بندے کے اندر رکاوٹیں پیدا ہو جاتی ہیں. یا تو بندے کے اندر دنیا کی محبت ہوتی ہے، یا تو اللہ پر ایمان مضبوط نہیں ہوتا ہے. انشاءاللہ وہ کیا کیا رکاوٹیں ہیں، وہ رکاوٹیں ہم آگے ذکر کریں گے. موضوع حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں، اس قرآن میں دنیا اور آخرت کی ساری بیماریوں کا علاج رکھا. جو بیماریاں اب تک پیدا ہو چکی ہیں اس کا بھی علاج ہے، اور قیامت تک جتنی جسمانی روحانی بڑی بڑی بیماریاں پیدا ہوں گی ان بیماریوں کا علاج بھی قرآن میں موجود ہے. لوگ ایڈس کا نام سنتے ہیں تو پریشان ہو جاتے ہیں، کینسر کا نام سنے تو پریشان ہو جاتے ہیں. ماشاءاللہ کتنے ایسے مریض ہیں جنہوں نے قرآن کے ذریعے اللہ پہ توکل کرتے ہوئے صحیح طریقے سے علاج کیا تو ماشاءاللہ شفا یاب ہو گئے. کیا کہتے ہیں ابن القیم رحمہ اللہ، وَإِذَا أَحْسَنَ الْعَلِيلُ التَّدَاوِي بِهِ وَوَصَفَهُ عَلَى دَائِبٍ بِصِدْقٍ وَإِيمَانٍ وَقَبُولٍ وَتَأْمٍ وَاعْتِقَادٍ جَازِمٍ واستفائی شروطه لم يقاوم الداء والدواء. ابن القیم رحمہ اللہ کے اس عبارت کا مطلب یہ ہے، دنیا میں کوئی بھی مسلمان بیمار ہے، وہ اچھے طریقے سے علاج کرتا ہے، اس کے اندر سچائی ہونا چاہیے، پہلی شرط، اس کے اندر ایمان ہونا، اور اس کے اندر قبول اعتام ہونا چاہیے، اور اسے یقین ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے 7 آسمانوں کے اوپر سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر یہ قرآن کو اتار کر بتایا، یہ قرآن شفا ہے، اس پر پکا یقین ہونا چاہیے، اور اس کی ساری شرطوں کو بھی بندہ پورا کرے تو بھلا بتائیے بیماری علاج کا کیسے مقابلہ کر سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ العنکبوت میں کیا فرمایا، اولم یکفیہم انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم. کیا مومنوں کے لیے کافی نہیں؟ اللہ نے آیت اتاری تو جو ان کے لیے کافی ہو گئی. ابن القیم رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں، جیسے قرآن انسان کی نجات کے لیے کافی ہے، ویسے یہ قرآن انسان کی ساری بیماریوں کے لیے نجات کا ذریعہ بنتی ہے. محترم حاضرین، اب آئیے ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن سے کیسے کیسے شفا حاصل کی آپ کو بتاتے ہیں. مائی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے. دیکھو، بیماری کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی درد زیادہ ہو جاتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے؟ اپنے ہاتھوں میں سورہ فلق، سورہ ناس پڑھ کر اپنے جسم پر جہاں تک ہاتھ جاتا اسے پھیرتے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موت کے قریب ہو گئے، آپ کو بستر پر سے اٹھنا اور اپنے جسم پر پڑھ کر پھونک کر ملنا مشکل ہو گیا، تو مائی عائشہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا،
عائشہ تم جو ہے یہ فلق و ناس پڑھ کر اپنے ہاتھوں میں پھونک کر میرے جسم پر ملو. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب معذور ہو گئے تو میں اپنے ہاتھوں میں پڑھتی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر ملا کرتی تھی. ابن حبان کی روایت میں یہ آیا جس کو اہل علم نے صحیح کہا, کہتے ہیں عائشہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے اس حال میں کہ غور سنیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے اس حال میں کہ ایک عورت میرا علاج کر رہی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علاج کرنے والی عورت سے کیا کہا, عالجیہا بکتاب اللہ, اے عورت میری بیوی عائشہ کا اگر تم علاج کرنا چاہتے ہو تو کتاب اللہ سے کرو. مدد حاضرین آج کل کی ترقی یافتہ دنیا میں ہم دیکھتے ہیں دن بدن علاج کے نئے طریقے آ رہے ہیں اور ہر ایک آدمی اپنے طریقہ علاج کو بڑا بتانے کے لیے دوسروں کے طریقہ علاج کو گرا کر بتا رہا ہے. ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو علاج کرتے اس کی تین شکلیں ہوتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے, طبعی علاج فرماتے, جڑی سے جڑی بوٹیوں سے فلا فلا سے. دیکھیے جب مردے کو پانی نہلایا جاتا ہے آپ نے فرمایا بیری کا پتا اس میں ڈالو, یہ کوئی بڑی سائنس بھی آپ یہ بات آج تک نہیں کہہ سکتی. لہذا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جڑی بوٹیوں سے علاج کرتے. لہذا رمضان کا موقع دیکھو, ہم کبھی گرم کھائے تو ٹھنڈا ہو جاتا, ٹھنڈا کھائے تو گرم ہو جاتا, مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غذا میں وہ بیلنس تھا. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کنکڑی کو بھی کھجور کو ملا کے کھاتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ کھجور میں گرمی ہے, اس کی گرمی کو مارتی ہے کنکڑی اور کھیرا, اور یہ کنکڑی میں جو سردی ہے اس کو کھجور کی گرمی مارتی ہے. علامہ البانی ان جیسے احادیث کو ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ڈاکٹروں کے ڈاکٹر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو غذا کھاتے اس غذا میں اتنا توازن ہوتا تھا. لہذا ہمیں رمضان میں اپنی صحت کا خیال کرتے ہوئے ان جیسی احادیث پر مکمل طور پر عمل بھی کرنا چاہیے. تو ابن القیم کہتے ہیں سب سے پہلے طبعی امور سے علاج کرتے پہلا, دوسرا کیا کرتے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں سے, اذکار سے اور قرآن آیات سے علاج کرتے. دو طریقے ہوئے, اگر کبھی یہ دو بھی مؤثر نہ ہوئے تو کبھی دوا بھی کرتے اور ساتھ میں دعاؤں کا اہتمام بھی کرتے. ماشاءاللہ میں تو یہ سمجھتا ہوں دنیا کے سب سے بڑے ڈاکٹر سے بھی اگر آپ طریقہ علاج پوچھیں گے تو وہ یہ طریقہ نہیں بتائیں گا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. اور دیکھیے علامہ ابن القیم رحمہ اللہ زاد المعاد میں ایک فصل لاتے ہیں, فصل فی حدیہ فی رقیہ الذی قبل الفاتحہ. کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی نے بچھو کے ڈنک مارے ہوئے انسان کو سورہ فاتحہ سے علاج فرمایا. حدیث ایسی ہے حضرت ابو ذر خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ہم ایک قبیلے کے اوپر سے گزر رہے تھے, میں دیکھتا ہوں قبیلے کا سردار بچھو کے ڈنک مارنے کی وجہ سے تل ملا رہا ہے. اس نے قبیلے والوں نے صحابہ سے آ کر پوچھا کیا تمہارے پاس کوئی طریقہ علاج ہے, تو اس صحابی نے کہا ہاں, فوراً سورہ فاتحہ پڑھ کر ماشاءاللہ اس پر رقیہ کرنے لگے. ہوا کیا, اس کے بعد انہوں نے کیا کہا, تمہیں کیا چاہیے, کہا کچھ چیزیں دو, انہوں نے بکریاں دیں. وہ بکریاں لے کر فوراً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بچھو کے ڈنگ مارے ہوئے انسان کو سورہ فاتحہ سے علاج فرمایا نا, آپ نے صحابی کی ہمت افزائی فرمائی. اسے کہتے ہیں تقریر رسول. یعنی حدیث تین طرح کی ہوتی ہے, یا تو قول ہوتا ہے یا فعل ہوتا ہے, مگر اللہ کے نبی اپنے زمانے میں اگر کوئی چیز دیکھتے ہیں اگر اس کو صحیح قرار دیتے ہیں تو یہ بھی حدیث کا ایک حصہ ہے. چنانچہ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں دیکھو اللہ کے نبی نے صحابہ کو سورہ فاتحہ سے علاج کرتے ہوئے دیکھا تو آپ نے اس کو صحیح قرار دیا. اور ابن ماجہ کی روایت میں آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الدواء القرآن, دنیا میں سب سے بہترین اگر کوئی دوا ہے تو قرآن ہے. مدت حاضرین یہ بات یاد رکھیے, قرآن کریم میں سورہ فاتحہ میں اللہ نے جو شفا رکھی ہے وہ پورے قرآن میں نہیں ہے. یہ سورہ فاتحہ جہاں قرآن کا مقدمہ ہے, قرآن کا خلاصہ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ام الکتاب کہا, تو ماشاءاللہ پورے قرآن کا نچوڑ ہے. اللہ تعالیٰ نے ان سات آیتوں میں وہ تاثیر رکھی ہے جو 6000 آیتوں میں نہیں ہو سکتی. اور علامہ ابن القیم رحمہ اللہ خود اپنا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں مکے میں میں بیمار ہوا, نہ دوا نہ ڈاکٹر دونوں نہیں. اب ایمرجنسی او پی ڈی ہر جگہ
اس وقت نہیں تھا وہ جیسے بتاتے ہیں تو یہاں کیا کیا نہ دوا نہ ڈاکٹر وہ کہتے ہیں ان دنوں میں میں نے زمزم میں سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کیا مکمل شفا یابی ہو گئی جہاں درد تھا وہ درد بھی غائب ہو گیا بلکہ میں نے آس پاس میں رہنے والوں میں دیکھا بڑی بڑی بیماریاں آ گئیں میں نے ان کو سورہ فاتحہ کا ورد بتایا اور زمزم کے ذریعے علاج بتایا تو ماشاءاللہ وہ بھی مکمل طور پر شفا یاب ہو گئے اسی لیے علماء سورہ فاتحہ کا وہ نام ذکر کرتے ہوئے ایک نام ذکر کرتے ہیں خور سورہ فاتحہ کا نام ایک شفا بھی ہے لہٰذا آج کل دیکھتے ہیں لوگ سورہ فاتحہ پڑھ کے الفاتحہ بولتے ہیں لیکن یہ غلط ہے نا یہ سورہ فاتحہ پڑھیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوب شفا کی امید رکھیے اور دیکھیے جیسے ہمارے اسلاف ماشاءاللہ ہر طرح کی بیماریوں سے پاک ہو گئے ہم بھی مکمل طور پاک ہو سکتے ہیں یہ دیکھیے ماشاءاللہ قرآن سے کیسی تاثیر ہوتی ہے ہمارے اسلاف کی زندگی میں علامہ ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں میرے استاد ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا جب مجھے اپنی زندگی میں ٹینشن آتا تو میں اپنے رشتہ داروں اور اپنے ساتھ میں بیٹھنے والوں سے کہتا یہ قرؤ آیات السکینہ اے میرے پڑوسیوں اے میرے آس پاس میں رہنے والے لوگوں السکینہ کا لفظ قرآن میں جہاں جہاں آیا ہے وہ اٹھا کر میرے پاس پڑھو قرآن میں سات جگہ آیا ہے وہ تو پڑھو اس کے بعد کیا بولتے جیسے ہی میں پڑھتا ماشاءاللہ میرے اندر سے ساری چیزوں کا خاتمہ ہو جاتا اللہ اکبر اور دیکھو یہ قرآن ایسی شفا ہے انسان اگر کسی چیز میں ناکام ہونے کا اگر عقیدہ رکھتا ہے اسے یہ لگ رہا ہے کہ میں ناکام ہو جاؤں گا ماشاءاللہ قرآن پڑھ کر وہ کامیاب ہو سکتا ہے قادسیہ کا موقع ہے دشمن 100,000 سے زائد ہیں مسلمانوں کی جو تعداد ہے وہ ہزاروں میں ہے حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ہم نے قادسیہ کے میدان میں جب غیر مسلموں کو دیکھا ان کے پاس ہاتھی ہیں اور وہ ہر طرح کے اسلحہ سے مسلح ہیں ایسے وقت میں ہم لوگوں کو ذرا ذہنی تناؤ پیدا ہو گیا ہم لاکھوں کا مقابلہ 1,000 کیسے کر سکتے ہیں حضرت سعد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اور رضی اللہ عنہ ہم نے میدان جنگ میں جانے سے پہلے سورۃ الانفال کا مطالعہ کیا یہی وہ سورۃ انفال ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدر کا تذکرہ فرمایا حضرت صحابہ اکرام بے سر و سامانی کی حالت میں کیسے بدر میں 1,000 پر کامیاب ہوئے جب وہ پڑھ کر سورہ ماشاءاللہ گئے تو کامیاب ہو گئے تو اس سے معلوم ہوتا ہے قرآن کے اندر وہ شفا ہے وہ تاثیر ہے کہ وہ ناکامی کو بھی کامیابی میں بدل سکتی ہے ذرا دیکھو مچھلی والے یونس کو جب وہ پیٹ میں چلے گئے تین اندھیرے اللہ فرماتا ہے فنادا فی الظلمات ایک تو رات کا اندھیرا دوسرا مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا اور تیسرا جو ہے سمندر کا اندھیرا وہاں جا کر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مایوس نہیں ہوئے فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی نسائی میں روایت آتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی بندہ یہ دعا یونس کو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ ان کے ٹینشن کو دور کر دیتا ہے مجھے یاد ہے مدینہ میں ہم لوگ پڑھ رہے تھے وہ رمضان کے دن تھے تو وہ تراوی میں وہ آیت آئی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین مجھے اچھی طرح یاد ہے جب وتر کی نماز پڑھانے کے لیے حسین آل شیخ حفیظہ اللہ آئے تو انہوں نے ماشاء اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا میں کیا کہا اے رب آج ہم نے تراوی میں حضرت یونس کی دعا پڑھی ہے اس کا وسیلہ لے کر ہم دعا کرتے ہیں اے اللہ ہمارے ٹینشن کو دور فرما ایسی ہوتی ہے مسلمانوں کی سوچ مدس حاضرین قرآن سے شفا حاصل کرنے کی صورتوں میں ایک صورت سو ہم جو ہے سوتے وقت پڑھتے ہیں دیکھیے اللہ کے نبی نے کیا فرمایا جو بندہ سورۃ الملک پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عذاب قبر سے بچاتا ہے ان جیسی حدیثوں کو سمجھنے میں ہم مسلمانوں میں بڑی غلطی ہوتی ہے لوگ کیا سمجھتے ہیں کیا تو بھی کر لیں دے سورہ ملک پڑھے تو اللہ عذاب قبر سے بچاتا وہ مسئلہ نہیں ہے حافظ صلاح الدین یوسف رحمہ اللہ سورہ ملک کی تفسیر میں فرماتے ہیں بندہ جب فرائض و واجبات کا پابند ہے حلال و حرام سے اپنے آپ کو بچاتا ہے کبیرہ گناہوں سے بچاتا ہے اس کے بعد سورہ ملک پڑھتا ہے اللہ اس کے بعد اس کو عذاب قبر سے بچائے گا اس طریقے سے سونے کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آمن الرسول پڑھتے سورہ
بقرہ کے آخر تک آیت الکرسی پڑھتے، سورة الکافرون پڑھتے، اور سورة الکافرون کو معمولی مت سمجھیا، یہ تو اتنا طویل موضوع ہے اس پر چاہے تو اور پونا گھنٹہ بول سکتے ہیں۔ سورة الکافرون پڑھنے کے بارے میں اللہ کی نبی نے کیا فرمایا؟ فرمایا اے نوفل سورة الکافرون پڑھ کر سو جاؤ، اللہ تبارک و تعالی تم کو اس سورة کے پڑھنے کے برکت میں کفر شرک سے بچا کر رکھے گا۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوتے وقت سورة سجدہ بھی پڑھتے تھے، تو اس سے معلوم ہوا ہمیں سوتے ہوئے جو اذکار پڑھتے ہیں وہ بھی قرآن سے شفا حاصل کرنے کی ایک صورت ہے۔ آپ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے نبیوں کو بھیجا، ہر نبی کو بھیجنے کا مقصد کیا تھا؟ لوگوں کو گناہوں سے پاک کرنا، نفس کا تزکیہ کرنا، لوگوں کو اللہ کے قریب کرنا، اور یہ گناہوں کے غلیظ سمندر سے اٹھا کر ان کو اللہ کی طرف بڑھانا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو توریت دیا، فرعون کے پاس جاتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ دیکھو اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الا ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى۔ اے موسیٰ فرعون کے پاس جاؤ، وہ بڑا سرکش ہے، اور تم جہاں جا رہے ہو اس کے نفس کا تزکیہ کرو، اس کے اندر تکبر ہے، خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے، لہٰذا تم جا کر اس کو جو ہے شفا کا مکمل طور پر ذریعہ بنو۔ موتس حاضرین یہ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو روح کہا ہے، کیا مطلب ہے؟ اگر میرے اندر روح نہ ہو تو میں یہ خطبہ نہیں دے سکتا، اگر آپ کے اندر روح نہ ہو تو یہ خطبہ نہیں سن سکتے۔ یہ روح ہونے سے انسانی جسم کام کرتا ہے، اسی طریقے سے قرآن جس جسم میں کام کرتا ہے اس کے لیے روح کی طرح بن جاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا، اسی طریقے سے یہ قرآن نور بھی ہے، کیا ہے؟ یعنی روح ہو تو زندگی ہے، اسی طریقے سے یہ قرآن کیا کرتا ہے؟ مردہ ضلعوں کو زندہ کرتا ہے، جہاں ظلمات ہوتی ہیں تو وہاں نور پیدا فرماتا ہے۔ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ ابراہیم کے شروع میں مقصد قرآن کے نزول میں تو بیان کرتے ہوئے کہا کتاب انزلناہ لتخرج الناس من الظلمات الى النور، اور ہم کیا کرتے ہیں رمضان میں غیر رمضان میں اپنے نفس کے غلام بن جاتے ہیں۔ بندہ جب اپنے نفس کا غلام بن جاتا ہے، شیطان اس پر حاوی ہو جاتا ہے، تو ہوتا کیا؟ قرآن اس پر شفا کا کام نہیں کرتا۔ ایسے کتنے کیسز دیکھتے ہوں گے آپ، جادو کا اثر ہوا ہے، شیطان کا اثر ہے، 25-25 سال سے وہ اثر ہے، وہ علاج نہیں جا رہا۔ کیوں نہیں جا رہا؟ اس میں کئی اسباب ہیں۔ پہلا سبب تو یہ ہے کہ ایمان صحیح نہیں ہے، دوسرا سبب یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پہ توکل نہیں ہے، تو اس طریقے سے یہ شیطان کا اور جو ہے ہمارے نفس کا جو اثر ہوتا ہے، وہاں قرآن اپنا شفا کا کام کرنا بند کر دیتا ہے۔ اب محمد حاضرین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام بھی مکمل طور پر قرآن سے مکمل طور پر شفا حاصل کرتے تھے۔ ایک بات آج کے خطبے میں آپ کو بتاتے ہیں، وہ یہ ہے قرآن شفا حاصل کرنے کی کتاب ہے، مگر یہ ذہن میں رکھیں قرآن کتاب ہدایت بھی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم قرآن کو شفا کی کتاب بنا دیں، بس اس سے ہدایت حاصل نہیں کرنا، بس شفا۔ اب جاتے ہیں بعض حکما کے پاس، پہلے وہ قرآن رکھ کر اس کو قسم کھلاتے ہیں، پہلے قسم کھاؤ، نعوذ باللہ من ذلک۔ تو اس طریقے سے اس بارے میں ہم دیکھتے ہیں بعض لوگ تو قرآن سے شفا کا انکار ہی کر دیتے ہیں، اور بعض لوگوں نے قرآن کو شفا کی کتاب بنا کے رکھ دیا ہے۔ یہ افراط و تفریط، خلو اور غلو نہیں ہونا چاہیے۔ مدس حاضرین آج کل تو نئی نئی چیزیں ہمارے معاشرے میں آ رہی ہیں۔ دیکھیے پرسوں ہم نے درس میں بتایا تھا، بندہ اگر نیک بیوی چاہتا ہے، اچھے سسرال چاہتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ آیت پڑھے رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ چند دنوں کے بعد واٹس اپ پر میسج آ رہا ہے نعوذ باللہ لو میرج کرنے کے لیے آیت پڑھو، اللہ اکبر۔ یہ حرام کام کرنے کے لیے قرآن سے اصطلاح کرتے، میلاد کے لیے قرآن سے اصطلاح کرتے، یہ لو میرج کیسے ہو سکتی ہے؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے متخذی اخدان ولا متخذاتی اخدان، گرل فرینڈ بائی فرینڈ کے اصلاحات کو قرآن نے حرام کیا، اور یہ بھی کہا اگر منگنی ہو بھی گئی تو شادی ہونے تک جس سے منگنی ہوئی ہے وہ لڑکی تمہارے لیے اجنبی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ لو میرج کے لیے قرآن سے استدلال کیا جائے اور بدعات کے لیے قرآن سے استدلال کیا جا رہا ہے؟ آج کل تو ہو رہا یہ ہے، شفا کے نام پر لوگ قرآن کو کمائی کا ذریعہ بنا رہے ہیں اور رقیہ سینٹر کھولے بیٹھے ہیں۔ اللہ جزائے خیر دے جمعیت و جماعت کے موقر عالم دین مقیم فیضی رحمہ اللہ، جو جمعیت اہل حدیث کے بہت بڑے عالم تھے، دلی میں رہتے تھے اور زندگی کے آخری میں ماشاءاللہ ممبئی میں چلے گئے تھے۔ جمعیت اہل حدیث ممبئی ماشاء
ماشاءاللہ جتنا اچھا کام کرتا ہے ہندوستان میں اتنا اچھا کام میں نے کسی جمعیت کا نہیں دیکھا. انہوں نے اپنی زندگی میں کتاب لکھی تھی رقیہ کے بارے میں. رقیہ کیا ہے, اس کا جواز کیا ہے, علماء کے فتوے کیا ہیں, کیا کیا غلطیاں ہو رہی ہیں. اللہ جزا خد تقریباً 400-500 صفحات پر انہوں نے دو جلدوں میں کتاب لکھی. ان کتاب میں انہوں نے یہ بات لکھی ہے, آج کل تو لوگ رقیہ کرنے کو اپنے زندگی کا کمائی کا ذریعہ بنا رہے ہیں. آج کل تو ایسے ہو رہا ہے بیماریوں کے نام پر مریضوں کو لوٹا جا رہا ہے. بولتے سب سے پہلے میرے اکاؤنٹ میں 25,000 سینڈ کرو, بعد میں تم نے علاج کرتا ہوں. ارے افسوس ہوتا ہے ایسے راقی رقیہ کرنے والوں پر. آن لائن رقیہ کرتے ہیں کیا؟ آن لائن رقیہ کر کے آپ جو ہے اس کے اسکرین پر پھونکیں گے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ رقیہ کرنا ہو تو سامنے کرنا. یہ سب رقیہ کی غلط شکلیں آ رہی ہیں. لاک ڈاؤن میں کتنے علماء نے اور رقیہ کرنے والوں نے نعوذ باللہ مریضوں کو لوٹا, لاکھوں کے پیسے لے کر. اب کیا مریض کیا ہوتا ہے, اس حالت میں پریشان ہوتا ہے. اب ڈاکٹر جو بھی بات بولیاں سن لیا, راقی جو بات بولیاں سن لیا. اس طریقے سے نعوذ باللہ رقیہ کرنے والوں نے بہت لوٹا. اس طریقے سے رقیہ کے نام پر ہزاروں شرعی مخالفتیں ہو رہی ہیں. جیسے میں نے پرسوں درس میں کہا, رقیہ کے نام پر عورتوں کی عزت سے کھیلا جا رہا ہے. اور بولتے وہ ایڈ آتا شرطیہ علاج. یاد رکھیے دنیا میں کوئی بھی ڈاکٹر ہماری بیماری کا علاج کر سکتا ہے, موت کا علاج نہیں کر سکتا. یہ شرطیہ علاج کیا؟ دیکھو 100% ہم تمہاری بیماری کا علاج کرتے ہیں. ایسے رقیہ کرنے والے ایسے ڈاکٹروں کے پاس جانا ہی نہیں چاہیے. اللہ بھلا کرے ڈاکٹروں کا. کبھی کبھی تو ڈاکٹر بولتے ہیں تمہاری زندگی میرے ہاتھ میں, وقت کا خدا بن کر بیٹھا ہے نعوذ باللہ. اور اسی طریقے سے فکس اماؤنٹ پر جو ہے علاج کیا جاتا ہے, تو مریض کیا کرے گا, کیا قرض لے کر علاج کرے گا. اور اسی طریقے سے رقیہ شرعیہ میں جو بدعات ہو رہی ہیں, اس میں جنات و شیاطین سے مدد لے کر علاج کرنا. آج کل تو یہ امامہ بننے والے, فتویٰ دینے والے, سوشل میڈیا پر آنے والے بہت لوگ ہیں. بھائی کا سوال ہے, بہن کا سوال ہے, کیا کی پوچھا, کیا کی جواب دیا. اور ہمارے پاس مردوں کو عورتوں کو اسلام کی بنیادی چیزیں معلوم نہیں ہے, بیماری کیا, کیسے دور ہوتی, ان تمام چیزوں کا علم نہ ہونے کی وجہ سے یہ عاملوں کاملوں کے جھانسے میں پڑ کر اپنے ایمان کو مکمل طور پر خراب کر رہے ہیں. آج کل دیکھو اگر آپ کو اولاد ہونا ہے تو ہم سے رجوع کرو. دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد دینے کے لیے انبیاء کو آزمایا کہ انبیاء علیہ السلام اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے دربار پہ گئے. حضرت ابراہیم کو دیکھو, زکریہ کو دیکھو, مریم کو دیکھو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑھاپے میں اولاد دی, مگر ان کو معلوم تھا کہ اولاد دینے والی ذات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. یاد رکھیے رقیہ کرنا یہ قرآن سے شفا حاصل کرنے کی ایک شکل تو ہے, مگر یہ بھی یاد رکھیے رقیہ کب کرنا, کیسے کرنا, وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں. حضرت جبریل علیہ السلام ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, کہتے ہیں اے محمد آپ کو جسم میں درد ہے. کون پوچھ رہے ہیں؟ فرشتوں کے سردار. کس سے پوچھ رہے ہیں؟ نبیوں کے سردار سے پوچھ رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جبرائیل ہاں میرے جسم میں درد ہے. ماشاء اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رقیہ کے وہ الفاظ جبرائیل کو سکھائے. جبرائیل نے جناب محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رقیہ کیا. وہ دعا کیا تھے؟ مبارک الفاظ. یہ دعا کے الفاظ یاد بھی یاد رکھیے, بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیک. دیکھو اس حدیث میں بسم اللہ دو مرتبہ آتا ہے. کیا بتانا چاہتے ہیں جبریل علیہ السلام؟ دیکھو میں تم پر رقیہ کر رہا ہوں اللہ کے نام سے, میں تم کو شفا نہیں دے سکتا, شفا دینے والی ذات تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. ابن عباس رضی اللہ, یہ غور سنیے, میں سمجھتا ہوں میرے خطبے کی سب سے اہم چیز یہی ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دیکھیے میری امت میں سے ایسے 70,000 لوگ ہیں, 70,000 لوگ ہیں جو جنت میں بغیر حساب و کتاب کے داخل ہوں گے. یہ کہتے ہی حضرت ابن عباس فرماتے ہیں, صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ آپ کی امت میں کون خوش نصیب لوگ ہیں 70,000 جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے؟ صحابہ کرام کے اندر وہ خیر کی حرص ایسی تھی وہ دنیا کے کس طب کسی مسلمان میں پیدا نہیں ہو سکتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دیکھو ان 70,000 لوگوں میں جانا چاہتے ہو تو یہ چار صفات اپنے اندر پیدا کرو. کیا کیا کہا؟ ہم الذین لا یستقون, وہ دوسروں سے جھاڑ پھونک نہیں کراتے. دوسرا یہ ہے وہ داغنے کا علاج نہیں کرتے, بچفالی نہیں لیتے اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں. اللہ اکبر. یہ سنتے ہی حضرت عکاشہ رضی اللہ
اللہ عنہ کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ آپ دعا کیجئے کہ میں ان خوش نصیبوں میں سے ہو جاؤں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عکاشا، اللہ تبارک و تعالی نے تم کو ان خوش نصیبوں میں سے بنا دیا ہے۔ دوسرے صحابی اٹھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو خیر کے بارے میں اٹھنے والے کو آپ نے مایوس نہیں فرمایا، آپ نے یہ نہیں کہا کہ تم اس میں سے نہیں ہو، یہ بولنے کا انداز دیکھو، خیر کے بارے میں حرص ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمت افزائی کیسے فرمائی؟ آپ نے فرمایا، اے صحابی، اس معاملے میں عکاشہ تمہارے سے آگے بڑھ گئے، اللہ اکبر، اس تربیت پر قربان جاؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت میں کیسے کمال درجہ کا توکل پیدا فرمایا۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس آیت کی ساری تشریح میں کیا کہتے ہیں، دیکھو، آدمی کو دوسروں سے جھاڑ پھونک نہیں کرنا چاہیے۔ اگر میں یہ جملہ بولوں تو آپ بولیں گے عام آدمی کیا کرے گا، دوسروں سے نہیں کرائے گا کیا؟ انشاءاللہ وہ تفصیل نیچے آتی ہے۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، بندے کو چاہیے کہ وہ خود جھاڑ پھونک کرے، دوسروں سے جھاڑ پھونک نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بندہ جب دوسروں سے جھاڑ پھونک کراتا ہے تو ہوتا کیا، وہ جھاڑ پھونک کرنے میں، شفا حاصل کرنے میں بندہ اس انسان پر نعوذ باللہ بھروسہ کرنے لگتا ہے، ایک چیز تو یہ ہوتی ہے۔ دوسری خرابی دوسروں سے جھاڑ پھونک کرانے میں یہ ہوتا ہے، بندہ اللہ کے دربار کے علاوہ لوگوں کے سامنے ذلیل ہو جا رہا ہے۔ وہ آدمی جھاڑ پھونک کرنے آیا، مریض بار بار پوچھتا ہے، مولانا میں اچھا ہو جاؤں گا، یہ بیماری اچھی ہو جائے گی، یہ سب غیر اللہ کے سامنے جھک کر اپنے آپ کو ذلیل کرنے کی صورت نہیں تو کیا ہے؟ محترم حاضرین، ابن عثیمین رحمہ اللہ اس حدیث کی تشریح میں بڑے پتے کی بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں، دیکھو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی صحابی کا رقیہ نہیں کیا، بتا نہیں سکتے آپ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی صحابی کا رقیہ نہیں کیا، ایک بات تو یہ۔ دوسری بات یہ دیکھو، ابن عثیمین کیا پتے کی بات بولتے ہیں، اللہ کے نبی نے نہ کسی صحابی کا رقیہ کیا، نہ حضرات صحابہ کرام کو ضرورت پڑی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے تھے۔ آج کل کیا ہو رہا ہے، ہم لوگوں کو نہ قرآن پڑھنا آتا ہے، نہ دعا پڑھنا آتا ہے، نہ اذکار معلوم، نہ ادعیہ معلوم، نہ اوراد معلوم، انسان کیا ہو رہا ہے، غیر مسلم جیسے پجاری کے پاس جاتے ہیں ویسے ہم عالموں کے پاس جاتے ہیں، انہیں کیا پڑھ رہا ہے، کیا غلط پڑھ رہا ہے، کیا صحیح پڑھ رہا ہے، کچھ بھی نہیں معلوم ہوتا۔ تو رقیہ شرعیہ آج یہ منتر جیسے پڑھا جا رہا ویسے منتر بن کے رہ گیا ہے۔ اور اسی طریقے سے مدد حاضرین، آج کل رہی رقیہ ایک پیشہ بن گیا ہے، کمائی کا ذریعہ بن گیا ہے، بلکہ بندہ اسباب پر کبھی بھروسہ نہ کرے۔ کل دیکھیے بلاری میں بادل آئے تھے، ہم کیا سمجھنے لگے بارش ہوگی، اللہ تعالیٰ بادلوں کو بھیج کر یہ دیکھتا ہے، لوگوں بادلوں پر بھروسہ نہ کرو، بادلوں کے بھیجنے والے پر بھروسہ کرو۔ اس طریقے سے ہم جب رقیہ کر رہے ہیں، رقیہ پہ بھروسہ نہیں، آیتوں پر بھروسہ ہونا چاہیے، اور سب سے پہلے شفا دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ مدد حاضرین، رقیہ دو طرح کا ہوتا ہے، بعض لوگ رقیہ کو رقیہ بولتے ہیں، رقیہ لڑکی کا نام ہوتا ہے، رقیہ رقیہ سے بولتے ہیں، دو طرح کا ہوتا ہے، ایک شرکیہ ہوتا ہے جیسے آج ہمارے معاشرے میں پھیلا ہوا ہے، نوجوان سب بلکہ ایسے ایسے اشتہار آتے ہیں، اگر آپ کو اپنی من پسند کی شادی کرنا ہو تو ہمارے پاس آؤ، اگر آپ کامیاب تجارت کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے پاس آؤ، اس طرح کے اشتہارات سے دور رہو، ایمان خطرے میں پڑ جائے گا۔ ابن حجر رحمہ اللہ اور کئی علماء نے یہ بتایا ہے، صحیح رقیہ کرنا ہے تو اس کے لیے چار شرطیں بتائے۔ سب سے پہلے رقیہ کرنا ہے تو اللہ کی کتاب سے کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء و صفات سے کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے ہونا چاہیے۔ اگر آپ قرآن کو چھوڑ کر، ذکر کو چھوڑ کر لوگوں کی بنا ہوئی دعاؤں کو لا کر پڑھیں گے تو فائدہ نہیں ہوگا۔ اور اسی طریقے سے رقیہ کی جواز کی دوسری شرط یہ ہے، عربی زبان میں ہو تو بہتر ہے، آپ علماء کو لا کر دیکھو، کوئی بھی عالم ترجمہ نہیں پڑھتا، قرآن کی آیت پڑھنا، قرآن کی آیت عربی میں پڑھیں گے تو کیا ہوگا، اسی کا فائدہ ہوگا۔ اگر نہیں پڑھ سکتے تو بعض علماء ترجمے کی اجازت دیے ہیں، مگر عربی عبارت پڑھنے میں جو فائدہ ہوگا وہ دوسروں میں نہیں ہو سکتا۔ اور اسی طریقے سے تیسری چیز یہ ہے، بندے کو یہ عقیدہ نہ ہو کہ یہ جو رقیہ ہے وہ مجھے فائدہ دے رہا ہے یا پڑھنے والا فائدہ دے رہا ہے۔ اور بعض لوگوں کو ہم نے دیکھا علماء کو لے کر آ جاتے، انہوں 5000 5000 7000 روپے دیتے جذبے میں آ جا کے، نہیں ہونا چاہیے۔ آپ ان سے کسی
کسی طریقے سے جو ہے کیا نہیں ہونا، مکمل طور پر جو ہے متاثر نہیں ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ایک واقعہ ہے، ابو بکر رضی اللہ عنہ کو ایک منافق ستانے لگا، اور سنیے، ایک منافق ستانے لگا. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ، یہ منافق مجھے ستاتا ہے. تو اس موقع پر اللہ کے نبی اگر چاہتے وہ ابو بکر کا ڈیفنس کر سکتے تھے. آپ نے اس موقع پر کیا فرمایا، انہو لا یستغاث بی وانما یستغاث باللہ، لوگو مدد لینا چاہتے ہو تو میری مدد نہیں، اللہ کی مدد لو. محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد کہتے ہیں، نبی کو ابو بکر کے ڈیفنس کرنے کی پوری طاقت تھی، چاہے تو نبی جا کے منافق کو مار سکتے تھے، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، انسانوں پر بھروسہ مت کرو، اسباب پر بھروسہ مت کرو، بلکہ اب مسبب حقیقی پر ہمیں مکمل اور بھروسہ کرنا چاہیے. اور چوتھی شرط یہ ہے، شفا اللہ کے ہاتھ میں دعا پڑھتے نا، اللہم اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی. انت الشافی کا مطلب اے اللہ تو ہی شفا دینے والا ہے. اسی لیے دیکھتے آپ کبھی کبھی بیماروں کو ہسپتال ہسپتال بدل رہے ہیں، حکیمہ بدل دل رہے ہیں، کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جب شفا دینا ہے تبھی وہ شفا حاصل ہوتی ہے. بندہ کہتا ہے اے اللہ تو ہی شفا دینے والا ہے، ولا شفا کا اللہ شفا ان، اے اللہ جب تو شفا دینے پہ آتا ہے ماشاء اللہ ذرہ برابر بیماری نہیں چھوڑتا. اور اسی طریقے سے چوتھی شرط بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، جب رقیہ شرعیہ کرتے ہیں تو اس میں شرک نہیں ہونا. اگر کوئی آدمی رقیہ کرتے ہوئے یہ کہے میں رسول اللہ کے صدقے طفیل سے میں تیرے سے شفا چاہتا ہوں، غلط ہو جائے گا. حرام چیزوں میں شفا نہیں کرنے کرنا چاہیے، اور ہمارے جو بھی ہو بدعت سے مکمل طور پر پاک ہونا چاہیے. رقیہ شرعیہ کی بات آتی ہے تو لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں، وہ عیسائیوں کو دیکھتے ہوں گے، یہ پلس کی نشانی بنا کے تعویذ بنا کے ڈال لیتے ہیں. اب مسلمان بھی ہیں، ہرے ہرے اتنے بنا کے اس میں آیت الکرسی ڈال لیتے ہیں. اب دیکھتے ہیں غیر مسلموں کو کہیں جانا ہو تو کیا کرتا، اسے بوسا لیتا. مسلمان بھی کیا کرتا، اس کا بوسا لیتا جانے کے وجہ سے، مجھ سے پہلے کامیاب ہو جاؤں. میں نے اس ایک آدمی کو بھی دیکھا ہے، اس کے گھر پر لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے، جب بھی گھر سے نکلتا دیکھیے لا الہ الا اللہ ایسا کر کے نکلتا، حالانکہ اس کے دل میں لا الہ الا اللہ نہیں ہے. تو یہ کتاب و سنت سے جو بھی رقیہ ثابت ہے وہی ہونا چاہیے، وہ ہمیں اس کے حوالے نہیں ہونا چاہیے. خلاصہ کلام یہ ہے، قرآن شفا ہے، ہر طرح کی بیماریوں کے لیے مکمل طور پر وہ کام کرتا ہے. یاد رکھیے، یہ بیماریاں ایسی ہیں کلام اللہ کے قدرت کا مقابلہ نہیں کر سکتی. دوسری بات یہ ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے، اس کو صرف قرآن کی کتاب شفا بنانا یہ بھی صحیح نہیں ہے. آج کے خطبے کا تیسرا پیغام یہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ نے، اسلاف نے جیسے شفا حاصل کی، ہمیں ویسے ہی شفا حاصل کرنا چاہیے. اس بارے میں جو غلطیاں ہوتی ہیں ان غلطیوں سے بچ کر رہنا چاہیے، اور ہم میں سے ہر ایک کو اپنے بیوی بچوں پر رقیہ کرنے کا عادت ہونا چاہیے. لاک ڈاؤن میں آپ نے دیکھا گھروں میں مسلمانوں کو نماز میں مطلب حافظوں کے لیے کیا ہو گئے، لوگ ترس گئے. ماشاءاللہ لاک ڈاؤن کا ایک فائدہ ہوا، آج گھر گھر میں حافظ ہے. لاک ڈاؤن کا ایک فائدہ ہم نے یہ بھی محسوس کیا، ماشاءاللہ جن لوگوں کو دعائیں نہیں آتی تھیں ان لوگوں نے بھی دعائیں یاد کی. ہم میں سے ہر ایک کو وہ آیت کوسی، جادو کا توڑ کرنے کے لیے کوسی دعا، کوسی تو پوری یاد ہونا چاہیے. اذکار، مختلف دعائیں یاد کر کے رہیں، اور دوسروں کے محتاج نہ بنیں. جب انسان رقیہ نہیں کر سکتا، آخری اسٹیج ہے، ہم نہیں کر سکتے تو دوسروں کو بلا سکتے، ورنہ طاقت رہ کر دوسروں کو بلا کے رقیہ کرانا یہ کمال ایمان کے منافی ہے. اور اسی طریقے سے قرآن شفا ہے، مگر شفا کن لوگوں کے حق میں، جو اللہ پر یقین رکھتے ہوں، رسول اللہ کے صحیح متبع ہوں، جن کے اندر شرک، بدعت، خرافات کچھ بھی نہ ہوں. آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس گناہ بھی ہے، شرک بھی ہے، بدعت بھی ہے، غیر مسنون دعائیں ہیں. ایک طرف سود کا مال کھا رہا ہے، دوسری طرف قرآن سے شفا حاصل کرنے کے لیے کوشش کر رہا، تو کیسے ہوگا بتائیے. لہٰذا ہماری رقیہ شرعیہ جو بھی ہوگا، حرام روزی سے پاک ہو، عقائد کی خرابیوں سے پاک ہو، اور غلط رقیہ کرنے والوں سے بھی آپ اپنے آپ کو دور رکھیں. اس لیے کہ آج ایسے کتنے لوگ ہیں نعوذ باللہ جو لوگوں کی عزت سے کھیل لیتے ہیں. یہاں خواتین بھی ہیں. رقیہ شرعیہ کے بارے میں ایک بات آتی ہے تو بیان رکھیے،
اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد سے محروم رکھ دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دروازہ کھٹکھٹائیے، کسی عامل کا، کسی کامل کا، کسی اولیاء اللہ کے در پہ جانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ اس طریقے سے اولاد دے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ، توبہ استغفار کریں، غلط اشتہارات سے بچیں۔ بعض خواتین کیا کرتی ہیں، ان اولاد اچھا دیتے بول کے چلے آتے، انہیں کہتے ہیں عزت سے کھیل لیتا انہیں۔ اور یاد رکھیے، کبھی بھی عورتوں کو کسی بھی حکیم یا کسی بھی ڈاکٹر کے پاس بلائے جائیں تو عورت کو تنہا نہ بھیجیں۔ عورت جب بھی علاج کرنے کے لیے جاتی ہے تو محرم کے ساتھ جائے، تاکہ وہ غلط نگاہوں سے دیکھ کر اس کی جو ہے غلط کا شکار نہ ہو جائے۔ اور اسی طریقے سے ہمیں شفا حاصل کرنے کے لیے غلط طریقوں سے جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو بچائیں۔ خطبے کے آخری میں فلسطین میں ہونے والے مضامین کا بھی، مظالم کا بھی جو ہے ذکر کرنا آپ کے لیے ضروری سمجھوں گا۔ آپ جانتے ہیں یہ فلسطین وہ جگہ ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہزاروں لاکھوں نبیوں کو بھیجا، وہاں ایک مسجد ہے جس کو مسجد اقصیٰ کہتے ہیں۔ اس مسجد کی فتح کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی ایک علامت قرار دیا ہے۔ آج کل ہمارے مظلوم فلسطینی بھائی مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھتے رہتے ہیں، ایسے وقت میں اسرائیل اور یہودی کیا کرتا ہے، حالت نماز میں ان پر شوٹ کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو اور آپ کو امن و امان کی حالت میں رکھا ہے، اس امن و امان کی نعمت پر اللہ کے دربار میں شکر ادا کیجیے۔ ایسے موقع پر ہمیں کچھ بھی نہیں کر سکتے، کم از کم اللہ کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان کے حق میں دعائیں تو کر سکتے ہیں۔ اور فلسطین کا مسئلہ یہ ہمارے عقیدے کا مسئلہ ہے۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہ ہمارا دینی شرعی اجتماعی مسئلہ ہے، یہ ہمارے عقیدے کا مسئلہ ہے۔ دیکھو اسرائیل بھی فلسطین بھی جتنا مکمل کوشش کر لے، یاد رکھو اللہ تعالیٰ اسی زمین پر عیسیٰ کو بھیجے گا، اسی زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ مہدی کو بھیجے گا، دجال وہیں نکلے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ عیسیٰ کے لیے دجال کو وہیں ختم کریں گے، اور وہی زمین محشر کا مکمل طور پر جو ہے کیا بنے گی، وہ میدان بنے گی۔ بعض علماء تو بولتے ہیں آج کل اسرائیل کا جو ایئرپورٹ ہے اس سے تھوڑی دور وہ علاقہ ہے جہاں عیسیٰ علیہ السلام دجال کو ختم کریں گے۔ بعض روایتوں میں آیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب میں اللہ کی طرف سے مدد پانے والی جماعت بھی اگر اٹھے گی تو وہ ملک زمین شام سے اٹھے گی۔ لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو جو امن و سلامتی دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے۔ اور یہ رمضان دوسروں کے دکھ درد کو محسوس کرنے کا مہینہ ہے۔ دنیا کے کونے کونے میں جہاں کہیں مسلمان پریشان ہیں، ایسے وقتوں میں سجدوں میں قنوت میں ان کے حق میں دعائیں کرنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، آپ جو دعا کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا آپ کو بھی مکمل طور پر دے گا۔ ابن محمد رحمہ اللہ کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نصرت الہی کی انتظار کرنا یہ بھی مکمل طور پر عبادت ہے۔ اس حدیث پر ہم اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندے کو جب ٹینشن ہوتا ہے، غم ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، مشقت میں آتا ہے، اس کو یہ دعا پڑھنا چاہیے۔ وہ دعا کیا ہے، اللہم انی عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک اللہم انی اسلک بکل اسم ہو لک سمیت به نفسک او انزلتہ فی کتابک او علمتہ احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القران ربيع قلبي۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا میں کیا فرماتے ہیں، اے اللہ میں تیرے اسماء و حسنہ کا، صفات علیا کا واسطہ دے کر دعا کرتا ہوں، اے اللہ تو قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے، اے اللہ قرآن کے ذریعے ہمارے دلوں میں جو ٹینشن پیدا ہوا دور کر دے، اے اللہ اس کے ذریعے ہمیں ہدایت نصیب فرما۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ایک مبارک دعا سکھائی تو صحابہ نے کہا اللہ نتعلمها، یا رسول اللہ کیا ہم سیکھنا کا یہ دعا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا ينبغي لمن سمعها ان يتعلمها، جو بندہ اس کو سنتا ہے اس کو مکمل طور پر یاد کرے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی ٹینشن آتے دعا پڑھتے، اللہ اللہ ربی لا اشرک به شیئا، یہ بھی پڑھتے اللهم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شانی کلہ لا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین۔ موضوع حاضرین، ابھی چار پانچ دنوں میں ہم رمضان کے آخری عشرے کا جو ہے استقبال کرنے جا رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں توبہ گناہوں سے دور رہیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں خوب محنت کرتے تھے، اپنی بیویوں سے الگ ہو جاتے۔ امام مالک کے بارے میں آتا ہے گھر بار چھوڑ کر مسجد میں ہوں
ہو جاتے ہیں. آخری عشرے میں جن کو اعتکاف کرنا ہو تو اعتکاف کریں, جن کو جو بھی عبادت کرنا ہو وہ مکمل طور پر عبادت کریں. اور خصوصاً رمضان کے آخری عشرے میں بعض عورتوں کو حیض آ جاتا ہے, پریشانی ہوتی ہے, تو وہ کیا کریں؟ ان لوگوں کو چاہیے وہ مسجد میں نہ آئیں بلکہ گھر میں رہ کر قرآن پڑھیں, اذکار کرتے رہیں اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ استغفار کرتے رہیں. حالت حیض میں قرآن کو چھو نہیں سکتے, موبائل میں جو قرآن کے ایپ آتا ہے اس کو ہاتھ لگا قرآن پڑھ سکتے ہیں, جیسا کہ سعد بن ترک الخزران حفظہ اللہ نے مکمل طور پر فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو جیسے رمضان کا آدھا مہینہ امن و سلامتی سے گزارنے کی توفیق دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو آنے والے 15 دنوں میں پوری چستی کے ساتھ, پورے نشاط کے ساتھ روزے رکھنے اور ہر طرح کی عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو رمضان کا آخری عشرہ نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو شب قدر کی برکتوں سے, رحمتوں سے, عنایتوں سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, ہمارے روزوں قبول فرمائے. رب ان 15 دنوں میں جو کوتاہی ہوئی اس کوتاہی کو معاف فرما, اور آنے والے دنوں میں ہم جو بھی کام کریں گے تیرے رضا کی خاطر ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری بھوک کو, ہماری پیاس کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے روزوں میں جو کوتاہی اس کوتاہی کو قبول, اس کوتاہی کو دور فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه, وأشهد أن محمدا عبده أدى على رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة أجمعين, أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأنصار الصحابة أجمعين, وعنا ما هم بجودك وكرمك ومنك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام في أهله في كل مكان, اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين. اللهم احفظ اخواننا في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم ان اليهود قد طغوا وبغوا واسرفوا في الطغيان, اللهم اقتلهم بسلاحهم, اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم, اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم طهر المسجد الاقصى من رئيس اليهود, اللهم عليك باليهود فانهم لا يجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين, واحفظنا بالإسلام راقدين, واحفظنا بالإسلام عابدين, ولا تشمت بنا عدوا ولا حسدين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نخمتك وجميع سخطك. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر صالح أعمالنا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بلغنا العشر العواخر من رمضان, اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.